اگر ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد بال یا داڑھی وغیرہ کی سیٹنگ کرا سکتے ہیں قربانی ہی کرنی ہو تو یا کاٹنا گناہ ہے؟ حدیث میں آتا ہے جس نے قربانی کرنی ہے تو ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے، لیکن یہ استحبابی حکم ہے، واجب حکم نہیں ہے، بہتر ہے کہ نہ کرے، اگر کوئی کر لے تو بھی کوئی گناہ نہیں ہے۔ پردے کے حوالے سے یونیورسٹی کا کیا حکم ہے؟ ایجوکیشن کا زمانہ ہے، وہی حکم ہے جو نبی کے دور میں حکم تھا، نظر کی حفاظت کرنی ہے، نامحرم لڑکیوں سے فری نہیں ہونا، یہ حکام اسلام کے چینج نہیں ہوئے۔ جس طرح رزق بیوی لکھ دی گئی ہے اسی طرح جنت جہنم بھی لکھ دی گئی ہے، جی ہاں ہر چیز لکھی ہوئی ہے، کیونکہ اللہ کو پہلے سے پتہ ہے کون کیا کرے گا، تو سب کچھ پہلے سے طے شدہ ہے۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں جب طے شدہ ہے تو ہم عمل کیوں کریں؟ تو عمل بھی پہلے سے طے شدہ ہے، اور وہ ہمیں کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ لکھا ہوا کیا تھا، کرنے سے پہلے پتہ نہیں چلتا، اس لیے کر لو ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کہ لکھا ہوا تھا کہ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ نہیں کرو گے تو نہیں کرنے کے بعد پتہ چلے گا کہ کیا لکھا ہوا تھا، عمل نہیں لکھا ہوا تھا۔ اور جس کی قسمت میں عمل لکھا ہوتا ہے اس کی قسمت میں جنت، جس کی قسمت میں بدعملی اس کی قسمت میں جہنم، تو اس سے عمل کی ویلیو کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھ جاتی ہے، سمجھتے ہو؟ ہم سے پہلے جمعہ سے پہلے اور جمعہ کے بعد کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ چار چار رکعتیں ہیں، بعض ائمہ چھ رکعتوں کے قائل ہیں جمعہ کے بعد، وہ بھی ٹھیک ہے لیکن چار پر بھی فتویٰ ہے۔ میرے گھر بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے، کوئی اچھا سا نام بتا دیں۔ بھائی اس طرح تو بہت سارے اچھے سے نام ہیں، ایسی صورت میں آپ چار پانچ نام سلیکٹ کر کے دیا کریں کہ ان میں سے کوئی اچھا سا بتا دیں۔ تو جب بھی کسی سے نام کا پوچھیں نا تو آپ اس کو پہلے سے چار پانچ نام بتائیں تاکہ میرا امتحان آسان ہو جائے، ورنہ میں بولوں گا یہ نام کہ نہیں یہ والا نہیں، یہ نام یہ والا نہیں، یہ نام یہ والا نہیں، یہ تو بہت لمبا سلسلہ چلے گا۔ تو چار پانچ نام آپ لوگ سلیکٹ کر لیں، ان میں سے میں ایک بچا دوں گا، یہ والا زیادہ اچھا ہے۔ عجیب عجیب نام آ رہے ہیں، لوگ کہتے ہیں یونیک نام ہونا چاہیے بس، جو کسی کا نہ ہو۔ تو ایک صاحب مجھے کہنے لگے بھائی میری بیٹی کا، میں نے کہا فاطمہ نام؟ نہیں نہیں فاطمہ تو سب کامن ہے، عائشہ نا، عائشہ بھی کامن ہے۔ میں نے کہا بہت سارے نام ان کو بتاتا رہا میں، نہیں جی یہ بھی کامن ہے۔ کہہ رہے یونیک سا بتاؤ، یونیک سا جو کسی کا نہ ہو۔ میں تو ٹینشن میں خود بھی نہ آؤ، دوسرے کو بھی ٹینشن نہ دو، چار پانچ نام سلیکٹ کر کے بتا دیا کریں، اس میں بتا دوں گا یہ نام زیادہ اچھا ہے۔